बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पहली मरतबा पंजाब हुकूमत ने कच्चे के डाकुओं पर पक्का हाथ डाल दिया है। जी नाज़रीन, पहली मरतबा ड्रोन टेक्नोलॉजी के ज़रिए ये कच्चे के डाकू जो हैं उनके ऊपर बड़े पैमाने पे हमले शुरू कर दिए गए हैं। बड़ी हलाकतों की इतलात आ रही हैं, जबकि नाज़रीन सिंध हुकूमत की जानिब से क्या काम किया गया है ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन पाकिस्तान से नमक हरामों के निकलने के साथ साथ पाकिस्तानियों की चांदी हो गई है। कुछ ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पहले आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि जो कच्चे के डाकू हैं उनके ऊपर कोई इतना जो है वो पक्का हाथ डाला जाए कि इनकी बदमाशी जो है वो कंट्रोल में हो। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाइए कि जो कच्चे के डाकू हैं उन्होंने आज तक बहुत सारे अगवा बराए तावान के लिए लोगों को गिरफ्तार किया, बहुत बड़ी तादाद में लोगों को कत्ल किया, बहुत बड़ी तादाद में लोग हैं जिनको रियासत के अंदर रहते हुए जो है वो नुकसान पहुंचाया। और नाज़रीन, काली भेड़ें उनके साथ मिली हुई थी, यहाँ तक कि जो पुलिस का असलहा है, यहाँ तक कि बख्तरबंद गाड़ियाँ ये, और उसके बाद एंटी एयरक्राफ्ट गन्स हैं, रॉकेट लॉन्चर्स हैं, यानी बड़ा ही खौफनाक किस्म का असलहा वहां तक कैसे पहुंचता है, ये बहुत बड़े बड़े सवालात हैं। लेकिन नाज़रीन, हमेशा से सवाल ये उठाया जाता रहा कि इन कच्चे के डाकुओं के ऊपर कोई हाथ क्यों नहीं डालता, इनके खिलाफ कोई बड़ी कार्रवाई क्यों नहीं की जाती। जैसे ही कार्रवाई की जाती है उसके कुछ ही अरसे के बाद ये दोबारा से मुनज़्ज़म हो जाते हैं और दोबारा से कभी पुलिस वालों को ये पकड़ लेते हैं, कभी आम शहरियों को। अब तो नाज़रीन इनके हौसले इस कदर बढ़ गए। आपने गुज़िश्ता कुछ दिनों से वीडियोस देखी होंगी सोशल मीडिया पे कि इस वक्त जो है वो बड़ी तादाद में जो गाड़ियां हैं, मुसाफिर जो गाड़ियां हैं, उनको एक कन्वाय की शक्ल में लेके जाया जाता है उनके इलाकों के नज़दीक से। अदरवाइज कोई सूरत नहीं होती कि वहाँ से बाहिफाजत निकला जा सके, क्योंकि ये ट्रांसपोर्ट्स को रोकते हैं। सड़कों पे सरेआम जो ड्राइवर्स हैं उनको अगवा कर लेते हैं। यहाँ तक कि इन्होंने नाज़रीन चंद दिन पहले एक जो शख्स है उसको इन्होंने अगवा बराए तावान के लिए पकड़ा था, उसको कत्ल करके इन्होंने दरिया के अंदर 10 लोगों को फेंक दिया। तो ये नाज़रीन इस वक्त जो है वो सिचुएशन चल रही है वहाँ पे। लेकिन नाज़रीन, पहली मरतबा जो पंजाब हुकूमत है उसने बड़ा फैसला किया कि अब इन कच्चे के डाकुओं के लिए कोई रियायत नहीं होगी। अब नाज़रीन बाकायदा तौर पे जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए कच्चे के डाकुओं के ऊपर ड्रोन से हमले शुरू कर दिए गए हैं। अगर आप देखें नाज़रीन तो ये एक मखसूस सा एरिया है, छोटा सा एरिया है जहाँ पर ये एक पट्टी के अंदर ये रहते हैं दरियाए सिंध के किनारे में। तो अब जो है वो नाज़रीन ये बड़ी कार्रवाई और फैसला कुन हतमी कार्रवाई का ऐलान किया गया है और साथ ही अटैक करते हुए पहले 2-3 हमलों के अंदर बड़ी तादाद में जो कच्चे के डाकू हैं ये नाज़रीन मारे गए हैं। और नाज़रीन यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त जो ताज़ा तरीन इत्तलात मिल रही हैं उनके भागने के तमाम तर रास्तों को मसदूद कर दिया गया है और ये फैसला किया गया है कि अब किसी को छोड़ना है। दूसरी जानिब नाज़रीन सिंध के अंदर जो ऐलान किया गया वो ये कि कच्चे के डाकू जो हथियार डाल देंगे उनको फ़नी तरबियत दी जाएगी, यानी उनको महारत जो है वो फराहम की जाएगी मुख्तलिफ शोबों के अंदर और उनको नौकरियां दी जाएंगी। यानी सवाल ये पैदा होता है कि क्या रियासत जो है वो इस कदर कमज़ोर हो गई है, क्या उनके पास इतनी ताकत नहीं है कि एक जो बदमाशी कर रहा है, जो निहत्थे लोगों को पकड़ के रोड पे चलते हुए लोगों को गिरफ्तार करता है और पकड़ कर उनको जो है वो वहाँ पे ले जाता है कच्चे के इलाके में और वहाँ पे किसी को जाकर उनको बाजियाब करवाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये चीज़ें नाज़रीन बहुत बड़ा सवालिया निशान है। आखिर कब तक ऐसे अनासर से रियासत जो है वो ब्लैकमेल होती रहेगी। दूसरी जानिब नाज़रीन आप इसी तरह से देखें कि कुछ कच्चे के डाकू और कुछ पक्के के डाके। पक्के के डाकू कौन से हैं? जो कैपिटल के अंदर बैठे हुए। यानी आप ये देखिए कि एलानिया तौर पे जो दहशत गर्दों की हमायत करने वाले हैं, जो दाइश खुरासान के जो सरबराह थे बगदादी, अबू बकर अल बगदादी, उसके हाथ पे बैत करने वाले थे, उनको जो है वो नाज़रीन इस तरह से किस तरह खुली छूट दी गई है कि वो इस्लामाबाद जो दारुल हुकूमत है पाकिस्तान का, उसके अंदर बैठे हुए वो इदारों को धमकियां लगा रहे होते हैं,
وہ کبھی کسی کے ساتھ کچھ کریں، یعنی اس طرح کے عناصر جو ہیں وہ ناظرین اب ان کے اوپر ہاتھ ڈالنا ناگزیر ہو چکا ہے۔ ریاست آخر کب تک ان تمام عناصر کے سامنے بلیک میل ہوتی رہے گی؟ اب جو ہے وہ میرے خیال میں ایک حتمی جو ہے وہ آپریشن کر کے سب کا جو ہے وہ پتہ صاف کر دینا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو نمک حرام ہے ان کی بہت بڑے لیول پر پاکستان سے روانگی کا سلسلہ جاری ہے۔ ناظرین اس وقت آپ کو اندازہ لگائیے کہ ابھی تھوڑی سی تعداد ہی گئی ہے تو پاکستان کے حالات سدھرنا شروع ہو چکے ہیں۔ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ پاکستانیوں کی چاندی ہونے والی، ایک تو عالمی رینکنگ میں آپ کو پاکستان کی پوزیشن جو ہے وہ پاکستانی پاسپورٹ کی بہتر ہوتی ہوئی دکھائی دے گی جب یہ سارے کے سارے پاکستان سے چلے جائیں گے، اور دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ وہ تمام شعبے جہاں سے آپ یوں سمجھ لیجئے کہ پاکستانیوں کی نوکریاں بالکل وائنڈ اپ ہو چکی تھی، کنسٹرکشن کے شعبے ہیں جہاں پہ ناظرین مختلف قسم کی جو جن کے اوپر انہوں نے اجارہ داری قائم کر رکھی تھی، وہ سارے کے سارے ناظرین اب شعبے جو ہیں خالی ہونا شروع ہیں، تو اور وہاں پہ لوگوں کو روزگار ملے گا اور ان کی نوکریاں جو ہیں وہ بہتری کی جانب بڑھیں گی۔ آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ انہوں نے پاکستان کے اندر رہتے ہوئے اس حد تک مختلف شعبوں کے اوپر گرپ کر لی ہوئی تھی کہ اب وہاں پہ باقاعدہ طور پہ انہوں نے اپنی بدماشی سٹارٹ کر دی تھی، یعنی کوئی بھی بندہ ان ڈپارٹمنٹس کے اندر گھسنے کی کوشش کرتا تھا یا پاکستانی کو اس پہ کام کرنے کی کوشش کرتا تھا تو ان کی افغانیوں کی جانب سے ایک بڑی جو وہ مافیا ہے انہوں نے بنایا ہوا تھا۔ جس طرح سے آپ دیکھیں ڈمپر مافیا ہے، تو ڈمپر مافیا کو اس وقت اب ایک افغانی جو افغان نیشنل ہے وہ لیڈ کر رہا ہے اور وہ اکٹھے کر لیتا ہے وہ سارے کے سارے وہاں پہ اور احتجاج کرنے شروع کر دیتا ہے۔ ابھی بھی بڑے پیمانے پہ وہ ڈمپر مافیا کے سربراہ ہیں وہ افغانیوں کو پناہ دیے ہوئے ہیں، اور یہ چیزیں جو ہیں وہ ناظرین ریاست کے لیے کافی زیادہ پرابلمٹک ہے اور ان کے اوپر سختی سے عمل درآمد کرنا چاہیے اور ایسے عناصر کو فوری طور پہ پکڑ کے ملک سے باہر نکالنا ہوگا۔ فیصلہ یہ ہو چکا ہے کہ کسی بھی غیر قانونی یا قانونی طور پہ جو بھی مقیم ہے پاکستان کے اندر انہیں واپس جانا ہوگا۔ اگر کسی نے بزنس ویزا لینا ہے تو وہ اپنی پراپر ایک طریقہ کار سے بزنس ویزا لے کے پاکستان میں آئے گا۔ اگر کسی نے ورک ویزے پہ آنا ہے تو وہ پراپر ورک ویزا لے کے پاکستان کے اندر آ کے کام کرے گا۔ یہ اب اس طرح کی بدماشی نہیں چلنے والی جو ہم نے پچھلے 50 سال ان کو آزادی دیے رکھی، جو ان کو اپنے گھروں کے اندر ہم نے جگہ دی، جن کو ہم نے زمینیں دی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ پارا چنار کے وہ لوگ جنہوں نے اس وقت ان کو مہاجرین کو زمینیں دی تھی، آج یہ وہاں پہ قابض ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں اور اس علاقے کے اندر انہوں نے پورے جو ہے وہ اپنے ایک دہشت گردوں کے سیل بنائے ہوئے ہیں جو کہ وہاں پہ ان کو بھرپور طریقے سے سپورٹ کرتے ہیں اور ان کی بدماشی کو قائم رکھنے میں مدد دیتے ہیں۔ تو یہ ناظرین انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا ہے، یہ انہوں نے پاکستان کو صلہ دیا ہے، پاکستان کی محبت کا، پاکستان کی اس قربانی کا کہ پورے خطے کے اندر سب سے زیادہ تکلیف ان کو پاکستان سے ہے۔ اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ان کے جانے کے بعد آپ دیکھیے گا کہ ماں سوائے ان چیزوں کے جیسے آپ کہیں گے ٹماٹر وہاں سے آتا ہے، لوگ کہتے ہیں جی کہ ٹماٹر جو ہے وہ قیمتیں آسمان پہ پہنچ گئیں، یہ ہو گیا، تو میرے خیال میں اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، ٹماٹر کی قیمتیں نیچے آنا سٹارٹ ہو چکی ہیں۔ دیگر جو چیزیں ہیں مقامی طور پہ جو لوگ پروڈیوس کرتے ہیں وہ اب پراپر طریقے سے ان کو اس میں حصہ ڈالنے کا موقع ملے گا۔ ہم اپنی جو مقامی ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے کسان جو ہیں وہ اس طرف آگے بڑھیں گے۔ اب جو ہے وہ ناظرین ان کی جو بڑے پیمانے پہ گوشت کی پیداوار، جو گوشت یہاں سے وہاں بھیجا جاتا تھا، آپ دیکھیے کہ مرغی کی قیمتیں کتنی جو ہے وہ ڈاؤن ہو چکی ہیں، اس کی وجہ یہی ہے۔ اسی طرح سے دیگر گوشت جو میٹ ہے اس کی قیمتیں آپ کو آئندہ آنے والے دنوں کے اندر ڈاؤن ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی۔ تو اس کی وجوہات صرف اور صرف یہی ہیں کہ یہاں سے پاکستان سے یہ چیزیں جو ہے وہ افغانستان بھیجی جاتی تھیں اور بعد میں جب ریٹ اپ ہوتا تھا تو وہاں سے پاکستان بھجوائی جاتی تھیں اور اس سے زیادہ پیسہ ارن کیا جاتا تھا۔ تو اب ناظرین یہ جو ٹرانزٹ ٹریڈ ہے اس کے بند ہونے سے اور یہ جو افغانی ہیں ان کے واپس جانے سے بہت حالات جو ہے وہ بہتری کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ کوئی پاکستانی یہ سوچ سکتا ہے کہ آپ جب واپس جا رہے ہیں، ابھی تو انہوں نے ایک نیا فراڈ شروع کر دیا، لوگوں سے ان افغان بستیوں کے اندر جو گھر بنائے ہوئے انہوں نے ان گھروں کی قیمتیں یعنی کہ ملبہ جو ہے مٹیریل جو اس کا لگا ہوا ہے اس کی قیمتیں وصول کر لیتے ہیں اور اگلے دن پتہ لگتا ہے کہ جی افغان بستی ساری کی ساری انہوں نے خود ہی توڑ ڈالی ہے، مساجد تک انہوں نے توڑ کے اس کے جو سریا وغیرہ ہے گنبد سے اور وہ سارا نکال لیا ہے اور ثابت انہوں نے یہ کر دیا کہ اس طرح کی جو آنے والی نسلیں ان کو کبھی بھی کوئی پناہ یا جگہ نہیں دی جائے گی اگر جو کچھ انہوں نے پاکستان کے ساتھ کر دیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟
کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.